Shamima Baramulla. Meema Bandipura. یہ چھ لڑکا اخ یا یان امس سارس نشایس تان پکنو مے سارن گھر سارس باگر وشن مے کانتی بہس وارن ادارن مگر ادارن تمن ادارو سنیس بو پانچ کاکت ہتا اس بہ تمن سیت تم سنیس بو پانچ لائٹ کڈت مگر ام سارن دت مے زا داکا ام اوسس یا نہ اوسس ام تھوس نہ زا کھلی امس گچھ مے عمر تہ لاگن خدا اس قسم یہ چھ تیوت نفر بہ چھس با یہ کمس ماج چھ زا یہ بہ چھ اس مانن کران دل جان بہ من اپس اپس من کچھس روز دار یم نہ روزن اس درن اگر امس خدا تالا ماکہ مدینس دوہے وات نہ چھ چھس کم کم ناکار پائمے یہ گھر تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ آج شب قدر آنے والی ہے اور ہمارے اس ادارے کے تحت جو تقریباً 70 بیوائیں جڑی ہیں ان کے لیے ہم نے یہاں کھانے پینے کے لیے جو اشیاء ہے اس کی ایک ایڈ کے طور پہ ہم نے اور اس کے علاوہ مالی امداد کی بھی بندوبست کی تھی لیکن ان چیزوں سے مسائل حل نہیں ہوتے ہیں آج کے دور میں ہمیں ہمسائے جتنے بھی ہیں نیبرس ہیں رشتہ دار ہیں ہر ایک پہ فرض ہے کہ وہ ان کو جا کے دیکھ کر ان کی جتنی بھی کمیاں کمزوریاں خامیاں ہیں وہ پوری کریں حاجات ہیں ان کو فلفل کریں تو یہ صرف یتیم خانے تک ہی نہ محدود رکھیں میری اپیل ہے جموں کشمیر کے عوام سے کہ وہ اپنے ہمسائے اور اپنے رشتہ داروں کو جتنے بھی غریب ہیں بیوائیں ہیں مسکین ہیں ان کے لیے مالی معاونت کریں اور انہیں مالی امداد کے ساتھ ساتھ انہیں مورلی سپورٹ بھی کریں یہ سب سے بڑی ہمیں جو درس ملتا ہے روزوں میں وہ یہی ہے کہ ہمسائے اور غریب اور غربا کو بھی یاد رکھیں